मोहब्बत का वजीफ़ा तरक्की रिज़्क़ के लिए, खुशहाली के लिए, सेहत याबी के लिए सूरह मुल्क का वजीफ़ा हिस्सा दोम हाज़िर खिदमत है। सूरह मुल्क और अदद 9 पर हम बात कर रहे थे। ये हिस्सा दोम पार्ट 2 है, इसलिए हम एक ही पार्ट में नहीं बनाते कि आपको देखने में दुश्वारी महसूस ना हो, क्योंकि लंबी वीडियो आप देखते नहीं हैं, तो इसलिए फिर हम इसका दूसरा पार्ट बना रहे हैं। अगर आप मुनासिब समझें तो हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि हम एक ही वीडियो में तमाम जो भी असरार और रमूज़ और वज़ाइफ हैं आपकी खिदमत में हदिया कर सकें। अब ये दूसरा पार्ट है, इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में पहले पार्ट का दे दिया गया है, आप देख सकते हैं। ये सूरह अल मुल्क तलावत के एतबार से आपको 67 नंबर पर कुरान मजीद में मिल जाएगी, और सूरह अल मुल्क की जो आयात हैं वो 30 हैं, 30, और जो इसके रकू हैं वो 2 हैं। आप इन्हें जमा कर लें, 7 जमा 2 तो 9, और 6 और 3 9, तो 99 का अदद आएगा, 99 का अदद आएगा, जो कि 9 जमा 9 तो 9 का अदद आता है। यानी ये भी एक ताल्लुक़ है सूरह मुल्क का अदद 9 के साथ। और याद रखें कि 18 ज़िलहज है, तो 9 और 9 18, ये 18 ज़िलहज इलान वलायत अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की तरफ भी इशारा है। इसमें ज़ात अल्लाह का अदद 66 है, 6 जमा 6 जमा करने से 12 हो जाता है, 1 और 2 3। तो याद रखें इसमें ज़ात अल्लाह का कामिल अदद 3 है, और सूरह मुल्क में लफ्ज़ अल्लाह यानी इसमें ज़ात 3 मरतबा आया है। किस किस आयत में आया है, वीडियो को कामिल देखें, और वहाँ आपने रुक कर दुआ करनी है, वजीफ़ा करना है, सूरह मुल्क को पढ़ना है। आपकी जो है रिज़्क़ में तरक्की होगी, खुशहाली आएगी, सेहत याबी होगी, यानी फतूहात और रहमत के दरवाज़े खुल जाएंगे। मोहब्बत का वजीफ़ा है, ये नायाब तरीन राज है जो आपकी खिदमत में हदिया किया जा रहा है। सूरह मुल्क इसकी इब्तदा जो है वो तबारकल्लाह जी से है, यानी इब्तदाई हरफ जो है वो हरफ ते है, यानी इस सूरत की इब्तदा हरफ ता से होती है, और इसका जो हरफ इंतहा है माइन से वो नून है, यानी ते और नून इस हरफ से जो है ना इस सूरत का गहरा ताल्लुक है। इब्तदा ते और इंतहा नून। तो याद रखें कि ते का जो अदद है वो 400 है, और जो नून का अदद है वो 50 है। जमा करने से 450 का अदद आएगा। 4 जमा 5 9, 9 जमा 0 तो 9 का अदद आएगा। आपने देखा कि सूरह मुल्क और अदद 9 अदद की क्या हुकूमत है सूरह मुल्क पर, क्योंकि ये अदद आज़म है, अदद हुक्मरान है, ये मुल्क का अदद है। ये वजीफ़ा मोहब्बत का वजीफ़ा है। तो एक राज ये भी है कि मोहब्बत का अदद 450 है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, मीम के 40 हैं, और हे के 8, बे के 2, ते के 400, 450 अदद जो है ये मोहब्बत का अदद है, और यही मुवद्दत का अदद है। ये सूरह मुल्क का वजीफ़ा आप मोहब्बत के लिए कर सकते हैं, ग्राहकों के रुझान के लिए, तस्खीर के लिए कर सकते हैं, बहन भाइयों की मोहब्बत के लिए कर सकते हैं, किसी दुश्मन को अपनी मोहब्बत में मुब्तला करने के लिए कर सकते हैं। फरमाने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम है, जिसने सूरह मुल्क की तलावत सोने से कबल की वो सुबह तक अमान में रहेगा, और रोज़े क़यामत भी अमान में रहेगा, यहाँ तक कि दाखिले बहिश्त होगा। याद रखें कि सूरह मुल्क में लफ्ज़ मुल्क जो है वो 1 मरतबा आया है, और सारे कुरान में, कुरान मजीद में ये 42 मरतबा, 42 मरतबा आया है। 42 तालिब का अदद है। देखें, तोए के 9, अलिफ का 1, लाम के 30 और बे के 2, 42 अदद तालिब का अदद है।
اگر آپ کو رزق کی طلب ہے، آپ کو محبت کی طلب ہے، خوشی کی طلب ہے، شفا یابی کی طلب ہے، تو آپ طالب بن کے یقین کے ساتھ عمل کریں، ویڈیو کو کامل دیکھیں تاکہ کوئی نقطہ آپ سے مس نہ ہو جائے۔ آپ نے اس سورہ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، یاد رکھیں 3 مرتبہ اس سورہ کو پڑھیں، 3 دن یا 3 ہفتے پڑھیں، اور کوئی بھی وقت ہو بہتر ہے، لیکن نماز مغرب کا وقت بہت بہتر ہے۔ اور آپ نے جو 3 آیات ہیں جس میں لفظ اللہ آیا ہے، وہ وہاں پر رکنا ہے، اور وہاں پر کیا پڑھنا ہے، ویڈیو کو کامل دیکھیں تاکہ آپ کو عمل کی مکمل وضاحت ہو جائے۔ سورہ ملک عدد 9 پر ہم بات کر رہے ہیں، تو یاد رکھیں سورہ ملک کے جو کلمات کی تعداد ہے وہ 333 ہے۔ آپ انہیں جمع کر لیں تو 3 جمع 3 6، 6 جمع 3 9، تو کامل عدد پھر 9 بنتا ہے 333 سے۔ یہ عدد علی اکبر کا عدد ہے، علی کے 110 ہیں اور اکبر کے 223 عدد ہیں۔ 333 عدد جو کہ کلمات سورہ ملک کے ہیں۔ ایسی میری مائیں بہنیں بھائی جو اپنے جوان بیٹوں کی صحت یابی چاہتے ہیں، کسی میدان میں کامیابی چاہتے ہیں، یا آپ کے جوان بیٹے کو کوئی بیماری لگ گئی خدا نخواستہ، یا آپ کا جوان بیٹا کسی بیماری میں، پریشانی میں، کسی مشکل میں گرفتار ہے، تو آپ سورہ ملک کو جو ہے وہ 9 مرتبہ 9 دن تک پڑھ کے شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کو ہدیہ کر کے دعا کریں۔ انشاءاللہ 9 دن کے عمل سے ہی آپ کا بیٹا اس مشکل سے نکل جائے گا، اس پریشانی سے اس کی جان چھوٹ جائے گی۔ یہ عمل والدہ کرے تو بہت ضروری اور بہتر ہے۔ سورہ ملک اور عدد 9 پر ہم بات کر رہے ہیں۔ علیم، حکیم، بصیر تو اللہ مولا ہیں، وہ بہتر جانتے ہیں، لیکن مجھ حقیر کی یہ تحقیق ہے کہ سورہ ملک کے حروفوں کی تعداد جو قرآن میں سورہ ملک ہے 29ویں پارے میں، تو اس کے جو حروفوں کی تعداد ہے وہ 1350 ہے، یعنی 1350 آپ انہیں کامل کر لیں۔ 1 جمع 3 4 کا عدد آئے گا، 4 جمع 5 9، 9 جمع 0 تو پھر 9 کا عدد آئے گا، یعنی حروفوں کی جو تعداد ہے اس کا عدد بھی کامل 9 ہے۔ 1350 کا جو عدد وسیط ہے وہ 135 بنے گا، یعنی 0 نکل جائے گا۔ 135 عدد جو کہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا آقا زادی مرشد زادی کا عدد ہے۔ آپ دیکھیں فے کے 80، الف کا 1، تو توئیں کے 9، میم کے 40 اور ہے کے 5، 135 عدد میری بی بی کا عدد ہے، جو کہ سورہ ملک کے جو ہے حروفوں کی تعداد کا کامل عدد 9 بنتا ہے۔ اگر آپ 9 دن تک 9 مرتبہ سورہ ملک پڑھیں تو آپ بی بی کو ہدیہ کر دیں۔ ایسی میری مائیں بہنیں جن کی بچیوں کی شادی نہیں ہو رہی، ان کی بچیوں کی شادی ہو جائے گی، اور اگر کوئی بیمار ہے میری بہن بیٹی، اسے کوئی بھی خواتین والی بیماریاں لگی ہیں، تو 9 مرتبہ وہ پانی پہ دم کر کے سورہ ملک کو پی سکتی ہیں۔ سارا دن وہی پانی پئیں، انشاءاللہ تعالی حمل کے مسائل، ان کے رحم کے مسائل، پیٹ کے بیماریاں، ان کا بلڈ پریشر، ان کا جو بھی مسئلہ ہے روحانی جسمانی، وہ 9 مرتبہ 9 دن تک سورہ ملک پڑھیں نماز فجر کے بعد، اور پانی پہ دم کریں، انشاءاللہ تعالی ان کی یہ بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ کوئی بیمار بھی اس عمل کو کر سکتا ہے۔ محبت کا وظیفہ، ترقی رزق، خوشحالی، صحت یابی، یہ تمام معاملات آپ کے حل ہو سکتے ہیں ایک ہی وظیفے سے۔ تو آپ 3 مقامات پہ لفظ اللہ آیا ہے، کون سی آیات میں آیا، اور ان کا وظیفہ، طریقہ، اسرار کیا ہے، اسے آپ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ہم اس کا تیسرا حصہ بنائیں گے۔ آپ کے زیادہ سے زیادہ کمنٹس آنے چاہیے، کیونکہ یہ وہ راز ہیں جو آپ کو کتابوں میں نہیں ملیں گے۔ یہ آپ کی علمی ایمانتیں ہیں، آپ تک پہنچانی ہیں، لیکن آپ اس کے طالب بنیں تو ہم اسے انشاءاللہ تعالی